عبادت کے بعد آپ کو کیا پتا آپ کی عبادت قبول ہوا ہی یا نہیں ہوئی ہے؟ ہمارے پاس کوئی ترازو ہے؟ ظاہرا تو کچھ نہیں، ہم نہیں جانتے، ہم نے عبادت کر لی ہے جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، ہم نہیں جانتے کہ کیا ہماری عبادت قبول ہوئی ہے کہ نہیں. علماء فرماتے ہیں عبادت کی قبولیت کے نشانیاں ہیں. سب سے پہلے نشانی یہ ہے کہ دل کی کشادگی عبادت کے بعد محسوس ہونا اور برائیوں سے دور ہونا. اگر عبادت سے پہلے انسان 10 برائیں کرتا ہے تو اس عبادت کے بعد وہ 8 کر دیتا ہے یا 7 کر دیتا ہے یا بالکل چھوڑ دیتا ہے. تو یہ نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ عبادت قبول فرمائی ہے.